اسلامآباد کے پی میں زلزلہ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کی شدت 5.3 ریکارڈ ہوئی ہے اس کی گہرائی 220 کلومیٹر زیر زمین اور مرکز ہندو کش ریجن افغانستان تھا ذرائع کے مطابق اٹک سوات ایپٹ آباد پشاور شانگلہ اور بنیر میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں مالاکنڈ سوات مہمند اور شبقدر میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوئے ہیں جن علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے وہاں کے علاقہ مکینوں میں خوف و ہراس پھیل گیا اور کلمے کا ورد کرتے ہوئے گھروں دفاتر اور دکانوں سے باہر نکل آئے ابتدائی طور پر زلزلے کے باعث کسی جانی اور مالی نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے